अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप तमाम लोग ठीक-ठाक होंगे, मज़े में होंगे, मेरी वीडियो का इंतज़ार कर रहे होंगे। बहुत सारे लोग डीएम्स कर रहे थे कि आप कहाँ चली गई हैं? ऑन का न्यू पॉडकास्ट आया है आरटीएस में, आप वो देखें काइंडली, उसके ऊपर रिव्यूज़ दें। तो रिव्यू देने के लिए मैं आ गई हूँ। मैं सोच रही थी कि रमज़ान के मौके पे मैं कुछ आपके साथ डिशेज़ वग़ैरह जो है या कोई भी ऐसी जो मोमेंट्स हैं रमज़ान के हवाले से वो तमाम चीज़ें शेयर करूँ, लेकिन कसम से टाइम ही नहीं मिल रहा। जॉब जॉब करती हूँ, फिर घर आती हूँ, बच्चा का सँभालना, फिर तमाम चीज़ों को देखना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, ये सारी चीज़ों को लेकर चलना। लेकिन इंशाल्लाह मैं ये तमाम चीज़ें मैनेज करूँगी और बड़े बेहतरीन व्लॉग्स आपके पास आएँगे। 2 महीने से मैं यही कह रही हूँ, बेहतरीन व्लॉग आएँगे, बेहतरीन व्लॉग आएँगे। फिर मैं जो है रिव्यू देना स्टार्ट हो जाती हूँ, क्योंकि बेहतरीन व्लॉग के लिए बेहतरीन टाइम की ज़रूरत है और वो टाइम अभी नहीं आ रहा। बहुत सारे लोग कहेंगे टाइम लाना नहीं पड़ता है, टाइम क्रिएट करना पड़ता है। ऑफ़ कोर्स क्रिएट ही नहीं हो पा रहा, क्योंकि मैं 1-2 चीज़ों पे और काम कर रही हूँ। इंशाल्लाह बहुत जल्द आपके सामने आएँगी। ऑयल लगाया हुआ है, अभी इंशाल्लाह हेड वॉश करूँगी। बाकी आप तमाम लोगों को रमज़ान बहुत-बहुत मुबारक हो। रमज़ान का बबरकत महीना बहुत-बहुत मुबारक हो। इसमें जितनी नेकियां समेटनी जा सकती हैं आप लोग समेटें, और जितनी दुआएँ ली जा सकती हैं आप लोग दुआएँ लें, और जितने लोगों के लिए दुआएँ की जा सकती हैं आप लोग करें। जो रूठे हुए हैं उनको मना लें, जो मतलब बिगड़े हुए हैं उनके लिए दुआ करें, और अगर कोशिश करें कि आपके अल्फाज से, आपके करैक्टर से किसी को कोई नुकसान ना पहुँचे, ना कोई माली और ना कोई फ़िज़िकली, ना कोई जो है मेंटली। अच्छा जी, थंबनेल आपने देख लिया, थंबनेल के हवाले से बात होगी, कोई इधर-उधर की बात नहीं करूँगी। लेकिन चूँकि रमज़ान का महीना है, तो इसमें आप तमाम लोगों ने कितने रोज़े रखे हैं, कौन कहाँ-कहाँ से मेरा व्लॉग देख रहा है, किस-किस को मेरे व्लॉग का इंतज़ार था, काइंडली कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। अच्छा जी, यहाँ पर जो व्लॉग है उसके हवाले से बात करते हैं, जो थंबनेल है उसके हवाले से बात करते हैं। आरटीएस मैंने पूरा जो है पॉडकास्ट देखा, जिसमें ऑन आया। ऑन ने इस बात को ऑन किया कि मेरी जो वजह शोहरत है वो मेरा बहनोई है और मेरी बहन है, ठीक है? उसने वो काफ़ी चीज़ें बहुत अच्छी की, काफ़ी चीज़ें जो है वो सोच समझ कर बोली कि कोई ऐसी अब मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट ना हो जिसकी वजह से मेरी बहन का घर दोबारा जो है वो खतरे में आ जाए। जो उससे गलतियाँ हुई उसने उसको ऑन किया, जो उससे गलतियाँ हुई वो उसने कहा कि उस पे डटा भी रहा कि ये जो चीज़ थी, ये जो तहसीन नगीना जो कवालन है, उसकी वजह से तमाम चीज़ें स्टार्ट हुई, जिस पर मैंने अपने जो है लाइव टिकटॉक लाइव के ब्रॉड पे आके कहा कि ये तमाम चीज़ें नहीं होनी चाहिए। आई डोंट नो कि ऑन की इंटेंशन क्या थी, क्या नहीं थी, लेकिन जो पूरा का पूरा पॉडकास्ट था, वो सारे का सारा मुझे ऐसा लगा कि एक मजबूर भाई जो होता है, जो अब किसी न किसी सूरत में अपनी बहन को घर बसने देना चाहता है, किसी न किसी सूरत में अपनी बहन को जो है हँसते देखना चाहता है, ये वो वाला भाई जो है वो सामने हमने देखा। बट मैं आपको एक और बात बता दूँ, यहाँ पर जो चीज़ है वो दोनों तरफ से गलतियाँ देखी गई हैं, जिसमें रजब की भी गलती है, जिसमें अब ऑन की भी गलती है। जब रेहान तारिक ने, जो कि पॉडकास्ट कर रहे थे एंकर, उन्होंने कहा कि अगर आपको ये चीज़ बुरी लग रही थी तो आपने ये फिर जो है एक सिटिंग कर लेते, एक टेबल टॉक कर लेते, जिसमें आप कहते कि ये वाली चीज़ जो है बुरी लग रही है, ये जो तहसीन नगीना है इसको क्या मत मारी गई थी इसकी कि ये हमारी पर्सनल बातों को दुनिया के सामने लेकर आई। ये चीज़ नहीं होनी चाहिए थी, लेकिन फिर भी वो लेकर आई, और वो किसके कहने पर लेकर आई ये भी ऑन ने नहीं बताया, जो कि साफ वाज़ह होता है कि किसके कहने पर जो है तहसीन नगीना ने ये बातें सारी शेयर की सबके सामने। कि जो ईमान है उसका दहेज नहीं लेकर आए, ईमान जो है वो इस तरह से रह रही है, ईमान जो है वो बड़े लेविशिंग तरीके से रह रही है। तो यहाँ पर पूरे पॉडकास्ट में का खुलासा तो करूँगी मैं आपके साथ, लेकिन यहाँ पर एक मजबूर भाई मैंने देखा है, और बिहाइंड द कैमरा एक मजबूर शौहर देखा है मैंने, जिसका नाम है जी रजब भट्ट। अब वो मजबूर क्यों है
کیونکہ جو خواتین کی لڑائی ہوتی ہے نا، اس میں مرد جو ہے وہ پس جاتا ہے، مرد جو ہے وہ بہت زیادہ مطلب اب مرد کہاں کس کا ساتھ دے، ماں کا ساتھ دے، بیگم کا ساتھ دے، ماں کا ساتھ دے گا تو بیگم ناراض ہو جائے گی، بیگم کا ساتھ دے گا تو ماں ناراض ہو جائے گی. چیزوں کو ایکل رکھنا بہت ضروری ہے. لیکن یہاں پر جو چیزیں ہیں وہ بہت زیادہ بگڑ رہی ہیں، بہت زیادہ خراب ہو رہی ہیں، جس میں جو یہ پوڈ کاسٹ ہے جس میں جو اون ہے اس نے چیزوں کو ختم کرنے کے لیے جو ریحان طارق ہے اس کے کہنے پر دوبارہ جو ہے اپنے بہنوئی کو کال کی، جو کہ انہوں نے نہیں اٹھائی. بہنوئی کو نہیں پتا ہوگا کہ یہ پوڈ کاسٹ میں جا رہا ہے اور یہ ہے جو بھی میٹر ہے، لیکن اس نے کال نہیں اٹھائی. وہ جو ہے آف کورس اس کو کچھ چیزیں بری لگی ہے اور وہ اب ان چیزوں کو دوبارہ رپیٹ نہیں کرنا چاہتا، جس کی وجہ سے اس نے کہہ دیا ہے کہ یہ بیویوں کی لڑائی ہے، یہ کیٹ فائٹ ہے، اس میں مردوں کا کوئی کام نہیں ہے. اب بیویاں جانے کہ وہ کس طرح سے اپنے میٹر کو سارٹ آؤٹ کرتی ہیں. حالانکہ ہم نے پچھلے ولاگ میں دیکھا بھی ہے کہ رجب جو ہے وہ کہہ رہا ہے کہ جان کب تک تم ادھر رہو گی، کبھی نہ کبھی تو تم آؤ گی. یعنی کہ بیگم کو ہی وہ مخاطب ہو کر کہہ رہا ہے کہ ابھی بھی بیگم کی جو بیگم کا پیار ہے وہ رجب کے دل میں ہے. آف کورس اتنا عرصہ ہو گیا رجب کو بیگم سے دور، کبھی نہ کبھی تو یاد آتی ہوگی، بٹ بیٹے کی بھی یاد آتی ہوگی، کیوان کی بھی یاد آتی ہوگی. پتہ نہیں وہ اس سے ملنے جاتا بھی ہے یا نہیں ملنے جاتا، کیونکہ اب جو ایمان ہے وہ سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ اب آنا سٹارٹ ہو گئی ہے. اس کے جتنی بھی سٹوریز ہیں وہ سوشل میڈیا پہ لگنا سٹارٹ ہو گئی. تو اسی کے میں بات کرنا چاہوں گی کہ اب ایمان جو ہے وہ چھپی ہوئی ایمان تو نہیں رہی ہے، وہ بھی اب سوشل میڈیا پہ آ رہی ہے. لیکن یہاں پر میں صرف اور صرف یہ رمضان کا مہینہ ہے تو اس میں کوئی ایسی بات نہیں کروں گی جس سے کسی نہ کسی کی دل آزاری ہو. بٹ میں یہی چاہوں گی اور یہی میری دعا ہے کہ دونوں فیملیز آپس میں اپنے دکھ سکھ جو ہیں وہ پھولیں، غلطیوں کو دیکھیں کون سی غلطی کہاں پر ہوئی، کون سی غلطی کہاں پر نہیں ہوئی، اور اس کے بعد جو ہے وہ پیچ اپ کرنے کی کوشش کریں. آف کورس ہم یہاں پر بیٹھے نہیں ہوئے کہ کسی کی طلاق کا تمسخر اڑائیں یا کسی کو طلاق دلوا دیں یا اللہ معافی دے کوئی مسئلے مسائل کریٹ کریں. ہم یہاں پر بیٹھے ہیں لوگوں کی بات کو آپ تمام لوگوں تک پہنچانے کے لیے، اور اس کا کیا کنکلوژن نکل سکتا ہے یہ تمام چیزیں آپ کو بتانے کے لیے، کیونکہ ڈفرنٹ گھروں کی ایسی ہی سچویشن ہوتی ہوگی اور اس سچویشن سے کیسے نکلنا ہے یہ پھر ہم آپ تمام لوگوں کو بتاتے ہیں. دونوں طرف سے غلطی ہوئی ہے، رجب سے بھی اور اس کی فیملی سے بھی. اگر ایمان نے رجب کی اتنی بڑی غلطیوں کو معاف کر دیا تو رجب کو بھی ایمان کی ان چیزوں کو معاف کرنا چاہیے، اور ایمان کو چاہیے کہ وہ گھر واپس آ جائے. وہ اس فیملی کا ویٹ نہ کرے کہ مجھے لینے کے لیے آئیں گے، کیونکہ وہ بھی اڑ گئے ہیں. ٹھیک ہے، ایمان کو چاہیے کہ وہ اپنا دل کھلا کرے، کیونکہ آج کل کی خواتین چاہتی ہیں ہمیں عزت ملے. ٹھیک ہے، عزت ملنی چاہیے، لیکن جہاں پر آپ اب غلط ہیں وہاں پر آپ کو پھولوں کے ہار تو نہیں پہنائیں گے. وہاں پر پھر آپ کو کہیں گے کہ یار آپ اپنی مرضی سے گئی تھی، آئیں بھی پھر آپ اپنی مرضی سے. اب یہاں پر بہت سارے نیچے لوگ کمنٹ کر رہے ہوں گے کہ رجب نے کہا تھا کہ وہ ایمان کو لینے کے لیے آئے گا تو یہ ہے تو وہ ہے. رجب گیا، ٹھیک ہے، ایمان کے پاس گیا، اس کو موبائل دینے کے لیے گیا، ساری چیزیں ہوئی. اس کے بعد جو ہے ایمان پھر اپنے گھر میں رہی. ایمان کو چاہیے تھا کہ وہ آتی، گھر واپس آتی، اس ایک بات پہ اڑی نہ جائے کہ ہاں بھئی مجھے میرا خاوند ہی لینے آئے گا تو میں جاؤں گی. اب وہ خاوند بھی اڑ گیا. اس کے بعد بہت ساری چیزیں ہوئیں، بہت سارے میٹر جو ہیں وہ کھلے اور بہت ساری باتیں جو ہیں وہ سامنے آئیں، جس کی وجہ سے خاوند جو ہے وہ اڑ گیا. اب میں یہ چاہتی ہوں کہ رمضان کا بابرکت مہینہ ہے، اس میں ایمان کو چاہیے اپنا دل کھلا کرے، دل بڑا کرے اور اپنے خاوند کے پاس واپس جائے. جو کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ بڑا مشکل ہوگا ایمان کے ساتھ اپنی انا کو پیچھے رکھ کر اپنے خاوند کے ساتھ پیچ اپ کرنا. حالانکہ یہ کوئی گڈے گڈیا کا کھیل نہیں ہے، یہ کوئی ریس نہیں لگی ہوئی کہ تو پہلے آ تو میں پہلے جاؤں گی. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. کمپرومائز کرنا پڑتا ہے، کسی نہ کسی ایک کو جھکنا پڑتا ہے. اگر آپ جھک جاتی ہیں تو کوئی اتنا بڑا میٹر نہیں ہے. ہم بھی اپنی لائف میں بہت دفعہ جھکے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ کرتے ہیں ولاگ کا دیا. انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملیں گے. ڈو رائٹ، ڈو کمنٹ اینڈ ڈو شیئر مائی یوٹیوب چینل. کون کون میری بات سے اگری کرتا ہے کائنڈلی کامنٹ ضرور کریے گا، اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کا بھی انتظار کریے گا. اللہ حافظ.